الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا صدق الله مولانا العلي العظيم محترم بھائیو اور بزرگو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک کی ان آیات میں تمام ایمان والوں کو دو باتوں کا خصوصی طور پر حکم دیا ہے۔ پہلی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا بہت زیادہ جتنا بھی ہو سکے ذکر کیا کرو، اور دوسری بات یہ فرمائی کہ اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کیا کرو صبح شام۔ یہ دونوں باتیں ایسی ہیں کہ ہر مسلمان کو یاد رکھنی چاہیے اور ان پر عمل کرنا چاہیے۔ یاد رکھنے کے لیے، اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے کے لیے خاص طور پر اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر پانچ نمازیں فرض فرمائی ہیں۔ ان نمازوں کا مقصد بھی اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا ہے، اور ایسا بھی ہو سکتا تھا کہ یہ پانچوں نمازیں دن میں کسی ایک وقت کر دی جاتی کہ بھائی اکٹھی پڑھ لو پانچ، مگر آپ دیکھتے ہیں کہ نماز کو پورے 24 گھنٹے پر پھیلا دیا گیا ہے وقتوں کے اعتبار سے، اور یہ جو الگ الگ اوقات مقرر فرمائے گئے ہیں ان میں بھی یہی حکمت ہے کہ جہاں غفلت ہو فوراً نماز کا وقت آ جائے تو غفلت ختم ہو جائے۔ اسی لیے جب آدمی سو جاتا ہے، غفلت ہو جاتی ہے، سو کر اٹھ کر سب سے پہلا کام کیا ہے؟ فجر کی نماز کو۔ اب کام کاج میں لگ گئے، دوپہر ہو گئی تو چلو ظہر پڑھو، پھر اپنا کاروبار میں لگ گئے تو عصر کا وقت آیا تو اب عصر پڑھو، پھر جب سورج ڈوب گیا تو اب مغرب پڑھو، پھر سونے سے پہلے پھر عشاء پڑھو۔ یہ جو نظام نماز کا بنایا ہے یہ دراصل اللہ تعالیٰ نے اپنی یاد کے لیے بنایا ہے۔ قرآن پاک میں ہے وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِي، نماز کو قائم کرو میری یاد کی وجہ سے۔ اب جو نماز ہے اس میں بھی آپ دیکھیے کہ جو اس کے ارکان ہیں، شروع کہاں سے ہوتی ہے؟ اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے۔ پھر نماز میں ایک رکن سے دوسرے رکن پر جاتے ہیں تو اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے۔ پھر نیت باندھ کر جو سب سے پہلے پڑھتے ہیں تو کیا؟ سبحانک اللہم وبحمدک، ثنا پڑھی جاتی ہے، اس میں بھی اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا ہے، پاکیزگی بیان کی گئی۔ پھر جو قرات ہوتی ہے اس میں سورہ فاتحہ سب سے زیادہ پڑھی جاتی ہے،
فرض کی دو رکعتوں میں اور سنن و نوافل کی ہر رکعت میں پڑھی جاتی ہے، اس کے اندر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا ہے، پھر اس کے ساتھ قرآن پاک کا کچھ حصہ پڑھا جاتا ہے اور قرآن افضل الذکر ہے، پھر جب رکوع میں جاتے ہیں تو اس میں سبحان ربی العظیم پڑھتے ہیں، پھر سجدے میں جاتے ہیں سبحان ربی العالی پڑھتے ہیں، قعدے میں بیٹھتے ہیں تو التحیات پڑھتے ہیں، تو یہ سب اللہ تعالیٰ کے ذکر ہیں اور ذکر کا مجموعہ نماز ہے۔ اسی طرح آدمی تلاوت کرے، تلاوت بھی ذکر کا سب سے افضل طریقہ اور سب سے جامع طریقہ قرآن پاک کی تلاوت، اس میں بھی ذکر ہے، اور اس کے علاوہ بھی آدمی کو چاہیے کہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اس کی زبان پر اللہ کا ذکر رہنا چاہیے۔ ہر مسلمان کی جیب میں تسبیح رہنی چاہیے تاکہ جہاں وقت ملے اللہ کی یاد شروع ہو جائے۔ دکان پر بیٹھے ہوئے ہو تو بھی کر سکتے ہیں، کھیت میں ہیں تب بھی کر سکتے ہیں، بیٹھک میں بیٹھے ہیں تب بھی کر سکتے ہیں، تو جو اوقات ہمارے خالی ہوں ان کو ہم اللہ تعالیٰ کی یاد میں گزاریں۔ آج کیا دیکھا جاتا ہے، چوپالوں پہ بیٹھے ہیں، گھنٹوں بیٹھے ہیں، ادھر ادھر کی باتیں ہو رہی ہیں، ایسی باتیں جن سے ہمارا کوئی لینا دینا نہیں، بس جھپ ہو رہی خاموخا۔ ارے بھائی، اگر یہی وقت ذکر میں لگ جائے، اللہ کی یاد میں لگ جائے، تو بتائیے کتنا بڑا ذخیرہ آخرت میں نیکیوں کا ہمارے پاس مقرر ہو جائے، ہمیں اندازہ نہیں۔ سرور عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت میں ہر آدمی کو غم ہوگا۔ صحابہ نے عرض کیا کہ بد عمل بے ایمان کو غم ہونا تو سمجھ میں آتا ہے، ایمان والے کو کس بات کا غم؟ پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ جب وہ نیکیوں کا بدلہ دیکھے گا تو اسے غم ہوگا کہ میں نے اپنا خالی وقت کیوں ضائع کر دیا، کچھ کر کے آتا تو میرا درجہ بھی بلند ہو جاتا، مگر اس وقت افسوس کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ آج ہے موقع، آج ہے، جب تک دم میں دم اور جان میں جان ہے آدمی کو نیکیوں کے ذخیرے اکٹھا کرنے کی فکر ہونی چاہیے۔ سرور عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت چٹیل میدان ہے، اور اس کے اندر اگر کوئی پود لگانا چاہتا ہے تو سبحان اللہ پڑھے تو ایک پود لگ جائے گی، الحمدللہ پڑھے تو ایک پود لگ جائے گی، لا الہ الا اللہ پڑھے تو پود لگ جائے گی، اور جتنا پڑھتا رہے گا اتنے ہی باغ باغیچہ تیار ہوتا چلا جائے گا۔ تو جیسے ہم دنیا میں باغ لگانے کی فکر کرتے ہیں اور اسے سینچتے ہیں، سیراب کرتے ہیں، اسی طرح جنت میں بھی ہماری جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت ہو اس کے اندر اور اضافہ ہو، اس کے لیے بھی ہمیں فکر مند رہنا چاہیے۔ تو ایک بات تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ذکر آدمی بہت زیادہ کرے، اذکر اللہ ذکراً کثیراً، اس سے شیطانی اثرات سے آدمی محفوظ ہو جائے گا۔ جتنا آدمی اللہ کو یاد کرے گا اتنا ہی شیطانی اثرات سے بچا رہے گا۔ دوسری بات فرمائی، وسبحوہ بکرتاً واصیلاً، اور اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرتے رہو صبح بھی اور شام بھی، یعنی اس بات کا یقین دل میں جماؤ اور زبان سے اس کا اظہار کرو کہ بے عیب ذات کائنات میں صرف اللہ تعالیٰ کی، ورنہ تو ہر شخص میں کچھ نہ کچھ کمی کسر رہتی ہے۔ کوئی انسان یہ نہیں کہہ سکتا
کہ میرے اندر کوئی کمی نہیں ہے، ہر اعتبار سے کمی ہے، جسمانی اعتبار سے بھی کمی ہے، روحانی اعتبار سے بھی کمی ہے، ہر آدمی کو فنا ہو جانا ہے، کسی کا وجود نہ ہمیشہ رہا ہے نہ رہے گا، صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی ذات ہے کہ جس پر نہ کبھی فنا کاری ہوئی نہ کبھی فنا کاری ہوئی، وہ ہمیشہ سے ہے پوری قوت کے ساتھ اور ہمیشہ رہے گا، لم یزل ولا یزال، اور ہر عیب سے وہ پاک ہے، جتنے بھی عیب ہو سکتے ہیں اس سے وہ منزہ ہے، اس بات کا یقین دل میں جمانا ہے اور اسی بات کو زبان سے ظاہر کرنا ہے، یہ ہے سب بحوہ بکرتم و اصیلہ، لہذا اسی کی عبادت کرنی ہے، اسی سے مانگنا ہے، اسی کے در کے اوپر جھکنا ہے، اسی سے سوال کرنا ہے، وہی ہمارا معبود ہے، وہی ہمارا مسجود ہے، وہی ہمارا مسئول ہے، ہم اس کے بندے ہیں، وہ ہمارا رب ہے، ہم مخلوق ہیں، وہ خالق ہے، اگر ہم بندہ بن کر کے رہیں گے تو ہم اس کے منظور نظر بن جائیں گے، اور اگر ہم بندہ بن کر کے نہ رہیں، اپنی چلانے لگیں اللہ کے حکم کے مقابلے میں، تو ہم اللہ کی نظروں سے گر جائیں، اس لیے ہمیں اپنی زندگی ذکر و تسبیح کے ساتھ گزارنی ہے اور اپنے اعمال کو درست کرنا ہے، مومن والی زندگی گزاریں، ایمان والی زندگی گزاریں، اعمال اخلاق ایمانی ہوں تو اللہ تعالیٰ کی رحمت کے ہم مستحق ہوں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے اور ہر طرح کے شرور سے محفوظ رکھے، وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، بيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، اللهم صل وسلم وبارك وترحم وتحنن على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد، كما صليت وسلمت وباركت وترحمت وتحننت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد، إلى العالمين ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہماری غلطیوں سے درگزر فرما، کوتاہیوں سے صرف نظر فرما، عیوب کی صدر پوشی فرما، اپنی رضا اور خوشنودی سے مالا مال فرما، ناراضگی سے ناراضگی کے اسباب سے ہم سب کی حفاظت فرما، الہ العالمین ہر خیر سے مالا مال فرما، ہر شر سے محفوظ فرما، تمام دینی اداروں جماعتوں تنظیموں کی حفاظت فرما، تمام دینی مدارس کی حفاظت فرما، دشمنان دین کی طرف سے جو مدارس پر غلط نظریں اٹھائی جا رہی ہیں، الہ العالمین ان کی سازشوں کو ناکام فرما، ان کو اپنے ارادوں میں نامراد فرما، ان کی تدبیروں کو انہیں کے اوپر الٹ فرما، ان کے شرور سے ہماری اور پوری امت کی حفاظت فرما، الہ العالمین محض اپنے فضل و کرم سے ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، قرضداروں کے قرضوں کی ادائیگی کا غیب سے انتظام فرما، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما، مصیبت زدوں کی حاجت روائی فرما، بے اولادوں کو اولاد صالح عطا فرما،
اولاد والوں کو، اولادوں کو، ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک اور دل کا سرور بنا۔ الہ العالمین، جو کچھ بھی خیر کی باتیں پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے آپ سے مانگی ہیں وہ سب ہمیں بھی عطا فرما، اور جن شرور سے پناہ چاہیے ان سے ہمیں بھی پناہ نصیب فرما۔ وصلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقہ محمد۔